बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। लग ऐसे रहा है कि अमेरिका के F-35 जहाज़ के लिए कोई अच्छी खबरें नहीं है। पिछले दिनों हमने इस जहाज़ का एक क्रैश देखा और ये क्रैश जो है ये सर्विस में आ जाने के बाद नहीं था, बल्कि इस जहाज़ की फाइनल टेस्टिंग चल रही थी। इसकी फैक्ट्री के अंदर ही, जो फोर्ट वर्थ के अंदर इसकी फैक्ट्री है, वहाँ पे इस जहाज़ की फाइनल टेस्टिंग चल रही थी। जो टेस्टिंग जो है एक जहाज़ के ऊपर की जाती है जब उसको फाइनल डिलीवर किया जाता है किसी भी सर्विस को या किसी फॉरेन बायर को, तो उससे पहले कंपनी जो है उस जहाज को अच्छे तरीके से खुद से चेक करती है। तो उस चेकिंग के दौरान ये जहाज जो है ये क्रैश कर गया। फिर दुनिया के बहुत से ममालिक ने इस जहाज को ग्राउंड कर दिया। खास तौर पे जो डिलीवर किए गए थे जहाज रिसेंटली, उन जहाज़ों को दुनिया की तमाम कंट्रीज ने ग्राउंड कर दिया, जिनके अंदर साउथ कोरिया भी शामिल है, जिनके अंदर इजराइल भी शामिल है और जिनके अंदर अमेरिका की अपनी फोर्सेस भी शामिल है। तो F-35 के ऊपर इस वक्त जो हालात है ना, वो बहुत ज़्यादा तंग होते जा रहे हैं। अब लॉकहीड मार्टिन ने इसका जो एक्सेप्टेंट फ्लाइट टेस्ट होते हैं ना, उनको भी स्टॉप कर दिया है। इसकी डिलीवरीज जो हैं उनको भी रोक दिया है। इस इकदाम से लॉकहीड मार्टिन को तो नुकसान होगा ही, लेकिन F-35 प्रोग्राम को भी बहुत बड़ा धचका लगा। अब यहाँ पे मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि लॉकहीड मार्टिन एक साल के अंदर अमेरिकन एयरफोर्स तकरीबन 150 के करीब ये F-35 जहाज डिलीवर करती है। इस साल यानी कि 2022 के अंदर लॉकहीड मार्टिन ने अमेरिकन गवर्नमेंट के साथ ये मुआहदा किया हुआ था कि वो 148 F-35 जहाज डिलीवर करेगी। कुछ अमेरिकन एयरफोर्स के पास जाने थे या अमेरिकन मिलिट्री के पास जाने थे, बाकी जो है वो फॉरेन बायर्स ने परचेज करने थे। लेकिन टोटल 148 जहाज जो है ना, वो लॉकहीड मार्टिन ने मुआहदा किया हुआ था कि हम डिलीवर करेंगे। इससे आपको लॉकहीड मार्टिन के प्रोडक्शन रेट का भी पता चलता है। देखें, पाकिस्तान जो है वो JF-17 थंडर एक साल के अंदर 24 बना लेता है। यही हमने सुना हुआ है कि तकरीबन 24 के करीब ये JF-17 थंडर पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो बना सकती है। ये आपका प्रोडक्शन रेट शो कर रही है। और F-35 जो है वो लॉकहीड मार्टिन एक साल के अंदर 150 से भी ज्यादा बना सकती है। इंडिया की तरफ देख लें, इंडिया ने अभी तेजस जहाज जो है उसको बनाना शुरू किया है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो अभी एक साल के अंदर 24 भी तेजस जहाज जो है वो बना सकते हैं। शुरू में मैंने सुना था कि इंडिया जो है वो तकरीबन एक साल में 16 तेजस जहाज बनाएगा, उसके बाद अपनी प्रोडक्शन को जो है वो इंप्रूव करेगा और अल्टीमेटली ये 24-25 एक साल के अंदर जहाज जो है वो मैक्सिमम बनाए जा सकेंगे। लेकिन अगर आप दूसरी तरफ अमेरिका की एक ही कंपनी को देखें, जो कि लॉकहीड मार्टिन की इस वक्त बात हो रही है, बोइंग, नॉर्थरोप ग्रमन, उनको आप छोड़ दें तो लॉकहीड मार्टिन अपने सिर्फ एक जहाज के 148 पीस जो है वो एक साल के अंदर डिलीवर कर रहा है। तो आप इससे अमेरिका की ये जो इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग रेट है या उसका जो इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग साइज है उसका अंदाजा लगा सकते हैं। लॉकहीड मार्टिन ने कहा कि जी हम जो थे वो बड़े ज्यादा कमिटेड थे अपने डिलीवरी प्लान के ऊपर और हम अपना जो डिलीवरी प्लान था उसको मीट करने जा रहे थे। और इस F-35B के मिसहैप से पहले हम 141 जहाज जो है वो डिलीवर भी कर चुके हैं। तो सिर्फ 7 जहाजों की डिलीवरी जो थी वो बाकी रह गई थी। और ये जो 15 दिसंबर को मिसहैप हुआ F-35 का, इसकी वजह से हम ये 7 जहाज जो है ना वो डिलीवर नहीं कर सके। हो सकता है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर उनको कुछ पेनल्टीज भी जो है वो पे करनी पड़े, लेकिन फिर भी लॉकहीड मार्टिन ने कहा कि हम अपने डिलीवरी शेड्यूल के मुताबिक चल रहे थे। अब ये एक मिसहैप हो गया जिसकी वजह से हम जो है वो 148 का फिगर नहीं अचीव कर सके और 141 F-35 जहाज जो है वो हम इस साल यानी कि 2022 में डिलीवर कर चुके हैं। ये बेसिकली अमेरिकन गवर्नमेंट ने लॉकहीड मार्टिन के साथ 2015-2016 के अंदर एक मुआहदा किया था, जिनके अंदर से कुछ जहाज बेल्जियम को जाने थे, फिनलैंड को जाने हैं, पोलैंड को जाएंगे और कुछ जहाज जो है वो अमेरिकन एयरफोर्स, नेवी और मरीन कॉर्प्स जो है वो इस्तेमाल करेंगी। लेकिन अब दिसंबर 15 के मिसहैप के बाद इन जहाज़ों की फ़्लाइट्स जो है वो भी रोक दी गई हैं और अगर इन जहाज़ों की फ़्लाइट्स रोक दी गई हैं तो डेफिनेटली इनकी जो डिलीवरीज हैं वो भी रोक दी गई हैं। लेकिन लॉकहीड मार्टिन ने कहा कि हम इन जहाज़ों की प्रोडक्शन जो है उनको स्टॉप नहीं कर रहे, हम इन जहाज़ों को जो है वो मुसलसल प्रोड्यूस करते जा रहे हैं। अपनी फैक्ट्री जो है उसको हम बंद नहीं कर रहे, प्रोडक्शन लाइन ओपन है। हमारा जो प्लांट 4 है फोर्ट वर्थ के अंदर, उसके अंदर F-35 जहाज जो है वो मुसलसल बनते जा रहे हैं। लेकिन ये अभी फ्लाई नहीं करेंगे, इनको हम ग्राउंड के ऊपर ही रखेंगे और इनको जो है वो सारे जहाज़ों को हम एक दफ़ा दोबारा से जो है ना वो अपनी तसल्ली करके तो फिर फ्लाई करवाएंगे। इस वक्त 9 F-35 जहाज ऐसे हैं जिनकी एक्सेप्टेंट फ्लाइट टेस्ट जो है वो अभी रुकी हुई है और उनकी डिलीवरीज जो है वो भी अल्टीमेटली रुकी हुई है। तो लॉकहीड मार्टिन का जो टारगेट था वो 148 जहाज़ों का था, लेकिन आप कह सकते हैं कि लॉकहीड मार्टिन ने 150 जहाज जो है वो पिछले साल ही कंप्लीट कर लिए हुए थे, लेकिन फिर मिसहैप की वजह से उनकी फ्लाइट एक्सेप्टेंस टेस्ट जो थी वो कंप्लीट नहीं हो सकी और फिर डिलीवरीज भी कंप्लीट नहीं हो सकी। अमेरिका
کی نیول ایئر سسٹم کمانڈ جو ہے وہ اس مس ہیپ کو جو ہے وہ ابھی تک انویسٹیگیٹ کر رہی ہے. جو امریکن F-35 کا ایک JPO بنا ہوا ہے اس نے بھی کہا کہ ہم ابھی اس مس ہیپ کو یا اس ایکسیڈنٹ کو جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں, مائنیوٹلی دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر ہمیں کہاں جو ہے وہ پرابلم آ رہی ہے جس کی وجہ سے یہ جہاز جو ہے وہ گر گیا. دیکھیں ایک بڑا مہنگا جہاز ہے F-35, $60-70 ملین کا ایک F-35 ہوتا ہے, اور اگر ایک جہاز جو ہے وہ گر جاتا ہے یا اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور ابھی وہ ریسنٹلی آپ نے اس کو پروڈکشن لائن سے نکالا ہوا ہے تو آپ کو باقی جہاز جو ہیں ان کی پروڈکشن روکنی پڑ جاتی ہے. خیر انہوں نے پروڈکشن تو نہیں روکی لیکن انہوں نے ابھی ڈیلیوریز جو ہیں وہ روک دی ہیں اور ان کی فلائٹس جو ہیں وہ سٹاپ کر دی ہیں, کیونکہ ایک جہاز کے تباہ ہونے کا مطلب ہے کہ $60-70 ملین جو ہیں وہ آپ تباہ کر دیتے ہیں. اور $60-70 ملین نہیں صرف تباہ ہوتے, لاکہیڈ مارٹن کی ریپوٹیشن بھی ختم ہو جاتی ہے, امریکن پروڈکٹ کی ریپوٹیشن بھی ختم ہو جاتی ہے انٹرنیشنل بائرز کی نظر میں, آپ کی گڈ ول ختم ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے یہ سارا کچھ جو ہے وقت سٹاپ کر دیا گیا. اور جو اس وقت F-35 کے بائرز ہیں ان کے لیے بھی جو ہے وہ یہ ایک بڑی زیادہ کنسرن والی بات ہے, کیونکہ ان کے جو وار پلانز ہیں اگر انہوں نے کسی کے اوپر حملہ کرنا ہے تو وہ رک جائے گا, اگر انہوں نے جو ہے وہ اپنی کوئی ایکسرسائز وغیرہ کرنی ہے تو وہ ان کو سٹاپ کرنی پڑ جائے گی. تو یہ ایک ایسا پروسیس ہے جس کی وجہ سے F-35 کے پوری دنیا میں جتنے بھی یوزرز ہیں سارے جو ہے وہ ان کو مسئلہ پڑ گیا اور سب کو اپنے کچھ جہاز جو ہیں ان کو گراؤنڈ کرنا پڑ گیا. اور اب وہ جب تک اپنے جہازوں کے بارے میں تسلی نہیں کر لیں گے وہ کبھی بھی ان جہازوں کے اندر پائلٹس نہیں بٹھائیں گے. یہی چیز ہوتی ہے جس کو آپ سروسبلٹی کہتے ہیں, کہ ایک چیز جو آپ نے تیار کیا ہے اتنا مہنگا جہاز ہے, اگر وہ آپ کی سروس میں ایک سال کے اندر 365 دنوں میں سے آدھے دن بھی نہیں سروس میں رہتا, اتنے مہنگے جہاز کا کیا فائدہ. آپ نے 100 F-35 جہاز تیار کر لیا, 365 دنوں کے اندر سے وہ 150 دن بھی فلائی نہیں کرتا, تو آپ نے اتنے مہنگے جہاز کے اوپر جو پیسے خرچ کیے ہیں ان کا آپ نے کیا فائدہ لیا. اب یہ جو ایکسیڈنٹ ہوا نا F-35 کا, یہ بیسیکلی جو انہوں نے انیشیل ابھی تک اپنی انویسٹیگیشن کی ہے اس میں ان کو پتا چلا ہے کہ ایک ٹیوب ہوتی ہے F-35 کے اندر جو ہائی پریشر کے ساتھ جو ہے وہ اپنا فیول پریٹ اینڈ وٹنی کے انجن میں انڈکٹ کرتی ہے, پریٹ اینڈ وٹنی کے انجن کے اندر انجیکٹ کرتی ہے. وہ جو ٹیوب ہے نا اس میں مسئلہ آ رہا ہے, اور خاص طور پہ ایسے جہازوں کے اندر مسئلہ آ رہا ہے جن کی ابھی فلائنگ آورز جو ہے وہ 40 آورز سے زیادہ نہیں ہوئے, یعنی کہ جو نئے جہاز ہیں ان میں یہ مسئلہ زیادہ آ رہا ہے. پریٹ اینڈ وٹنی جو ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہم اس کو جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ کہیں ہمارے انجنز کے اندر کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے, لیکن ابھی تک جو ان کو پتا چلا ہے کہ پریٹ اینڈ وٹنی کے انجنز میں ایشو کوئی نہیں نظر آ رہا. یہ جو فیول انجیکشن ٹیوب ہے نا اس کے اندر کوئی مسئلہ آ رہا ہے اور وہ ٹیوب انجن کے اندر فیول صحیح طریقے سے انجیکٹ نہیں کر رہی. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ لاٹس کے اندر یہ F-35 جہاز بناتا ہے. اس سے پہلے جو پچھلی لاٹ تھی نا, لاٹ 12 سے لے کے 14 تک, 12, 13, 14, اس کا ایگریمنٹ 2019 میں سائن ہوا تھا. امریکہ جو ہے نا یہ F-35 جہاز لاٹس کے اندر بناتا ہے. آخری جو لاٹ سائن کی گئی تھی نا لاکہیڈ مارٹن کے ساتھ وہ 2019 کے اندر سائن کی گئی تھی, اور اس وقت جو ایک نئی لاٹ سائن کر لی گئی ہے وہ تقریباً 398 جہازوں کی ہے. اس کے اندر 145 جہاز لاٹ 15 کے اندر ڈیلیور کیے جائیں گے, 127 جہاز جو ہیں وہ لاٹ 16 کے اندر ڈیلیور کیے جائیں گے. اس وقت تک لاکہیڈ مارٹن کہہ رہی ہے کہ ہم نے تقریباً دنیا میں 894 F-35 جہاز ڈیلیور کر دیے ہوئے ہیں, جن میں سے 141 جہاز صرف اسی سال جو ہے وہ ڈیلیور کیے گئے ہیں. بہت سے ابھی ایسے کنٹریز ہیں جن کو یہ F-35 جہاز ابھی ڈیلیور کیے جانے ہیں, جن کے اندر آسٹریلیا شامل ہے, ڈنمارک ہے, اسرائیل ہے, اٹلی ہے, جاپان ہے, نیدرلینڈز ہے, ناروے ہے اور UK ہے. ایسا نہیں ہے کہ ان ممالک کے پاس F-35 ابھی موجود ہی نہیں ہے. آسٹریلیا, اسرائیل, اٹلی, جاپان, UK جو ہے وہ ابھی بھی F-35 جہاز استعمال کر رہے ہیں, لیکن ان کے جو آرڈرز تھے وہ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئے, اور ابھی ان کے آرڈرز کو کمپلیٹ کرنے کے لیے نئی لاٹس جو ہیں ان کو سائن کر لیا گیا, اور نئی لاٹس کے اندر سے یہ F-35 جہاز ان ممالک کو جو ہے وہ ابھی ڈیلیور کیے جانے ہیں. اور جیسے جیسے F-35 کی ڈیلیوریز ہوتی جائیں گی F-35 کی جو کاسٹ ہے وہ کم ہوتی جائے گی. مجھے یاد ہے جب یہ F-35 شروع کے اندر تیار ہوا تھا تو یہ تقریباً $115 ملین کا جہاز تھا, لیکن اب کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو F-35 جہاز ہے اس کی قیمت تقریباً 60 سے 70 ملین ڈالر کے درمیان میں آ گئی ہوئی ہے. تو جتنا زیادہ آپ ایک جہاز کو تیار کریں گے اس کی کاسٹ اتنی زیادہ کم ہوتی جائے گی. آلدو اس وقت دنیا کے اندر مہنگائی بہت زیادہ بڑھ چکی ہوئی ہے, لیکن پھر بھی جس طرح آپ زیادہ نمبر کے اندر ایک چیز پروڈیوس کرتے ہیں اس کی کاسٹ کم ہوتی جاتی ہے. مثلا F-35A کی جو کاسٹ تھی نا لاٹ 14 کے اندر وہ $65.6 ملین تھی. لاٹ 15 کے اندر یہ بڑھ کے $70 ملین ہو گئی. پھر لاٹ 16 کے اندر یہ کم ہو کے $69 ملین ہو گئی, اور اب لاٹ 70 کے اندر کہتے ہیں کہ یہ دوبارہ $70 ملین پہ چلی جائے گی. اچھا, اس قیمت کے اندر کہا جاتا ہے کہ یہ پریٹ اینڈ وٹنی کا جو انجن ہے نا اس کی پرائس شامل نہیں ہے. تو پھر بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی بھی یہ جو F-35 جہاز ہے نا اس کی اوریجنل
اوریجنل قیمت سے بہت زیادہ جو ہے وہ کم ہو چکی ہوئی ہے. کہاں $115 ملین، کہاں پہ $70 ملین، لیکن پھر بھی آج بھی یہ ایک بہت مہنگا جہاز ہے. اور اتنے مہنگے جہاز کو اگر آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے کریش ہو گیا اور اس کریش کے بعد آپ کو اپنے F-35 جہازوں کو گراؤنڈ کرنا پڑ جائے تو آپ کی جو ملٹری ہے وہ تو آدھی رہ جاتی ہے، کیونکہ آپ کے جتنے بھی وہ آپریشنل پلانس تھے وہ آپ کمپلیٹ نہیں کر سکتے. آپ نے کسی ایکسرسائز کو کنڈکٹ کرنا تھا وہ آپ کمپلیٹ نہیں کر سکتے. آپ کی جنگ لگی ہوئی ہے اور اس جنگ کے دوران جو ہے وہ خبر آ جائے کہ اس جہاز کے اندر یہ فالٹ ہے تو آپ کبھی بھی اس جہاز کو استعمال نہیں کریں گے. آپ کے جتنے بھی وار پلانز ہیں وہ سارے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. تو یہ کام تو خیر چلتا رہتا ہے، لیکن F-35 کے ساتھ یہ کام کچھ زیادہ ہی ہے. اور اس جہاز کی جو ریلائبلٹی ہے نا، اس کے بارے میں لوگ آج بھی بہت زیادہ شک کرتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن. ہوپفلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.